رجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أولياء كرام اور صالحين، اللہ رب العزت کے نیکوکار بندے، مقربین بارگاہ الہی، ان کی صحبتیں، ان کی معیت اور ان کی سنگت عوام الناس کے لیے، عام ایمان والوں کے لیے انتہائی مفید، اہمیت کی حامل، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ سے خصوصی عنایات اور رب العالمین کی خصوصی رحمتوں کا باعث ہے. اللہ رب العالمین نے اپنے ایمان والے بندوں کو خصوصیت کے ساتھ مخاطب فرما کر ان کی صحبت کو صالحین کی، نیکوکار صادقین کی صفت سے ان کا تذکرہ فرمایا، ان کو یاد فرمایا، ان نیکوکار بندوں کی صحبت اختیار کرنے کے لیے مولا تبارک و تعالی نے خصوصی حکم فرمایا. فرمایا کہ اے ایمان والوں، اے وہ لوگوں جو ایمان لا چکے ہو، اتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، وکونوا مع الصادقین، اور صادقین کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. صادقین یہ سچے جنہوں نے اللہ رب العالمین کی ربوبیت کا اقرار کیا، الست بربکم کے جواب میں عالم ارواح میں یوں تو ساری ہی ارواح، روحیں اہل ایمان کی ہو یا کفار و مشرکین کی ہو، عالم ارواح نے سبھی نے اس بات کا اقرار کیا، بلا کیوں نہیں، اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے. لیکن دنیا میں آنے کے بعد اپنے اس اقرار کو منکرین نے، کفار و مشرکین نے فراموش کر دیا، اور کوئی اور راہ انہوں نے اختیار کر لی. اہل ایمان اپنے اس کہے پر، اپنے اس اقرار پر کہ رب تبارک و تعالیٰ نے ساری ارواح کو جمع کر کر عالم ارواح میں، میری روح بھی تھی، آپ کی روح بھی تھی، تمام کی روحیں تھی،
دنیا میں حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کی ابھی خلقت نہ ہوئی تھی، دنیا میں کوئی فرد و بشر ابھی نہ تھا، انسانیت کا، آدم اور آدمیت کا سلسلہ ابھی شروع نہ ہوا تھا، لیکن روحیں سب کی موجود تھی۔ حضرت سیدنا آدم علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والتسلیم، ان سے لے کر ان کی ساری آل اور ذریت جو قیامت تک پیدا ہونے والی ہیں، تمام کی روحیں موجود تھی۔ ان تمام ارواح کو اور روحوں کو اللہ تبارک و تعالی جمع فرما کر ان سے یہ سوال فرمایا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ یہ سوال تھا۔ عالم ارواح میں میری روح نے بھی جواب دیا، آپ کی روح نے بھی جواب دیا، سبوں کی روحوں نے جواب دیا، دنیا میں جو اہل ایمان ہیں، نہ صرف یہ بلکہ سارے منکرین، یہود و نصارہ، کیا کفار و مشرکین، مجوسی، آتش پرست، منکرین خدا، دہریے، جو سرے سے جو خدا خدا ہی کا انکار کر دیتے ہیں، سبھی کی ارواح روحیں موجود تھیں اور سبھوں نے جواب دیا بالاتفاق، متفقہ طور پر، متفقہ طور پر، کوئی کسی کا کچھ اور جواب نہ تھا، کسی طرح کا کوئی تذبذب کا شکار کوئی نہ تھے، سب ایقان کے ساتھ سبھی نے جواب دیا۔ قرآن کریم بیان کرتا ہے ان کے اس جواب کی کیفیت کو، قالو، وہاں پر پھر کوئی استثناء نہیں ہے، کوئی ایکسیپشن نہیں ہے الا کے ذریعے سے، جس طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کو حکم فرمایا تھا، اس جدو لی آدم، آدم کو سجدہ کرو، اذ قلنا للملائکہ فاسجدوا لآدم، اور اس وقت کو یاد کرو جب کہ ہم نے ملائکہ سے کہا، فرشتوں سے، اسجدوا لآدم، آدم کو سجدہ کرو، فسجدوا، تو سبوں نے سجدہ کیا۔ وہاں پر استثناء بیان کی گئی، ایکسیپشن آیا، الا ابلیس، سبوں نے سجدہ کیا، فسجدوا الا ابلیس، الا یعنی مگر ابلیس کے، سوائے ابلیس کے سبوں نے سجدہ کیا۔ یہاں پر اقرار ربوبیت الہی، ربوبیت اللہ رب العالمین کی ربوبیت کا جو اقرار کا جو مرحلہ ہے، وہاں پر کوئی استثناء نہیں ہے، کوئی ایکسیپشن نہیں ہے، متفقہ طور پر، الست بربکم، رب کی طرف سے یہ سوال ہوا، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ قالو، بلا، کیوں نہیں، سبوں نے جواب دیا، بلا، کیوں نہیں، اے پروردگار، اے اللہ، تو ہی تو ہمارا رب ہے۔ اب اس بات پر اللہ کو رب مان کر جو دنیا میں اپنے اس اقرار پر سچے رہے، کوئی بات آپ نے کہی اور پھر اس بات پر آپ قائم رہے، جو کہا تھا آپ نے اس پر آپ قائم رہے، تو پھر ایسے ہی لوگوں کے تعلق کہتے ہیں بڑے سچے آدمی ہے بھائی، وعدہ کیے وعدے پر آ گئے، لین دین کا معاملہ تھا، وعدہ کیے وعدے کے مطابق لین دین کا معاملہ کیے، سچے آدمی ہیں، نیک آدمی ہیں، سچے آدمی ہیں، کہتے ہیں جو بات کہے اس پر قائم رہے، اس کے مطابق عمل اختیار کیا، تو یہ سچے ہیں، یقینی طور پر سچے ہیں، تو نیک بھی ہیں۔ مومنین، ایمان والے،
اس اقرار پر اللہ ہی کو رب مان کر اس دنیا میں بھی اللہ ہی کی ربوبیت کو مانتے ہوئے ایمان کی دولت سے مالا مال ہوئے، ایمان کو اختیار کیا، مومن اور مسلمان بنے رہے، سچے ہیں، یہ بھی سچے ہیں، لیکن ان میں ایسے ہم بھی، ہم ایمان والے ہیں لیکن ہماری سچائی کس حد تک؟ اللہ رب العالمین کو رب ماننے والے وہ بھی تو تھے جن کی زندگی کا کوئی لمحہ اللہ رب العالمین کی مخالفت، اللہ رب العالمین کی معصیت اور نافرمانی میں کوئی لمحہ بھی نہیں گزرا، سرتاپا اطاعت الہی کا پیکر بنے رہے، اپنے اللہ کو جو رب مانا، اللہ رب العالمین کے احکامات کے مطابق اپنے زندگی کے ہر لمحے کو بنا لیا، انہوں نے ہر لمحہ اللہ رب العالمین کی مرضی کے مطابق ان کا گزرتا، یہ ربوبیت کے یہ ماننے والے قالو بلا، کیوں نہیں اے اللہ تو ہی تو ہمارا رب ہے، اس کو انہوں نے مانا، تو پھر مانا عالم ارواح میں، پھر دنیا میں آنے کے بعد بھی اس پر ایسے استقلال کے ساتھ، مستقل مزاجی کے ساتھ، کامل طور پر اللہ کے پھر ایسے بندے بنے رہے، اسے رب مانا اور اس کے ایسے بندے بنے رہے کہ اس کے سارے احکام پر انہوں نے عمل کیا، اس کے فرائض و واجبات کو، کہ جن چیزوں کو اس نے فرض و واجب ان پر کیا ہے ان کو زندگی بھر ادا کرتے رہے، اور اس رب العالمین نے جن چیزوں کو ناجائز اور حرام قرار دیا اور ناجائز اور حرام چیزوں سے مستقل طور پر وہ اپنے آپ کو بچائے رکھے، یہ جو ہیں رب کو، اللہ کو رب مانا اور اس بات پر ایسے سچے اور ایسے نکھرے وہ لوگ، اپنے اس اقرار پر ایسے سچے ثابت ہوئے کہ صرف زبانی طور پر اللہ کو رب مان کر، عملی طور پر اس کا ثبوت دینے میں اللہ رب العالمین کو رب ماننے والا جیسی زندگی گزارتا ہے، واقعتاً انہوں نے ویسی زندگی گزاری، تو حقیقتاً صادق اور نیک، صادق یعنی سچے اور نیک یہی لوگ ہوئے، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ایمان والو تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، اولیاء اکرام کی زندگیاں یہ سچے ہیں، أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ کے جواب میں قَالُوا بَلَا، ہاں اے پروردگار تو ہی تو ہمارا رب ہے، یہ قرار کیا اور اس پر ایسے سچے ثابت ہوئے، اپنے آپ کو انہوں نے اللہ رب العالمین کے احکامات کے مکمل تابع کر لیا، تابع فرمان الہی ہو گئے، یہ ہیں حقیقی سچے، ہم بھی ایک ہیں، قالوا بلا، ہاں اے پروردگار تو ہی تو ہمارا رب ہے، ہم نے بھی تو جواب دیا، ہاں ہم اقرار بھی کرتے ہیں دنیا میں آنے کے بعد بھی اللہ کی توفیق اور اس کی ہدایت اور اس کی عنایت سے کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے، اللہ ہی ہمارا رب ہے، جو عالم ارواح میں پوچھا گیا تو ہم نے جواب دیا، ساری ہی روحوں نے جواب دیا، ہم نے بھی جواب دیا، اور اللہ کی ہدایت اور توفیق اور اس کی عنایت اور اس کی کرم فرمائی سے دنیا میں آنے کے بعد بھی ہم اللہ ہی کو رب مانتے ہیں، لیکن ہماری زندگی کے ایسے بے شمار لمحات اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی کے خلاف میں گزرتے ہیں، بہت سارے اس کے احکام کی ہم مخالفت کرتے ہیں، فرائض واجبات ہم سے چھوٹتے نظر آتے ہیں، رب کے احکام کی مخالفت ہے، اس کی مرضی کے خلاف میں
ہمارے وہ اوقات کا گزرنا، بہت ساری اس کی منع کردہ چیزوں پر ہم عمل کرتے ہیں، جاننے کے باوجود بھی ہم عمل کر گزر جاتے ہیں کہ یہ ناجائز ہے، یہ حرام ہے، اللہ نے منع کیا ہے اس چیز سے، پھر بھی ہم نے اس پر عمل کیا، عمل کرتے ہیں، یہ بھی ایک ہم ہیں، یہ بھی ایک ہم ہیں کہ رب العالمین کی ربوبیت کو ماننے کی بات کر ساتھ ساتھ اس کی مخالفت میں جو ہماری زندگی کے اوقات گزرتے ہیں، تو اگر وہ ہم دیکھتے ہیں اللہ رب العالمین کے احکام کی مخالفت والے ہمارے جو کام ہیں، جو اوقات ہیں وہ دیکھتے ہیں، تو پھر کہنے والا، دیکھنے والا یہ کہنے پر مجبور ہوتا ہے کہ اللہ پر ایمان لانے والا، اس کو رب ماننے والا، کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ تو ہم سچے ہیں یا جھوٹے ہیں؟ یہ پھر صادقین میں ہمارا شمار ہے یا نہیں؟ الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ رب نے ہم سے سب سے پوچھا، ہم نے سب نے جواب دیا، بلا اے پروردگار، تو ہی تو ہمارا رب ہے، کیوں نہیں مولا، تو ہی تو ہمارا رب ہے. اس بات پر قائم رہنا، جو قائم رہے وہ صادقین ہیں، زبانی طور پر ہی نہیں، یہ سوال آغاز میں بھی ہوا، آغاز میں عالم ارواح کا، عالم ارواح میں یہ سوال ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کے متعلق، تو انسان عالم ارواح کی منزلیں گزار کر اس عالم ارضی میں، اس عالم دنیا میں آیا، عالم ناسوت میں آیا، یہاں پر یہ عالم دنیا کا مرحلہ انسانی شکل میں، آدمیت کی شکل میں وہ پیدا ہو کر دنیاوی زندگی اس کی جو ہے، اس زندگی کو گزار کر جب پھر عالم برزخ میں پہنچتا ہے، عالم برزخ میں پہنچتا ہے، عالم برزخ، عالم دنیا اور کل قیامت کے دن اٹھائے جانے کا جو وقت ہے، یوم الدین، بدلے کا دن، حساب و کتاب کا دن، یوم القیامہ، قیامت کا دن، اس کے درمیان کا جو عرصہ ہے وہ عالم برزخ ہے، وہ عالم برزخ ہے. ہمارے لیے ایک عام نارملی جو کیفیت ہے، یعنی قبر کی زندگی سمجھے، اب اس کو قبر ملو نہ ملو، عالم برزخ ہے برابر. مگر اب عادی جو معاملات ہے، یعنی نارمل جو ہوتے ہیں، انسان انتقال کر گیا، اس کی تجہیز و تکفین کا مرحلہ، غسل دینے کا، کفن دینے کا، اس کے بعد لے جا کے قبر میں اتارنے کا. کوئی ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو قبر، وہ قبر میں ہم باضابطہ طور پر منتقل کرنے کا جو مرحلہ ہے وہ کر نہیں پاتے، ایکسیڈنٹلی کہیں دریا میں ڈوب جاتے ہیں جی، کہیں جھلس گئے، کہیں بھی مکمل طور پر خاک بن کر اڑ گئے، دھواں بن کر جی، قبر عادی طور پر نارملی جو قبر میں منتقل کرنے کا ہے وہ مرحلے سے تو نہیں گئے عالم برزخ میں، لیکن عالم برزخ ہے ان کا. اب قبر کے زندگی جو قبر میں ہم منتقل کرتے ہیں، بین برزخی زندگی ہے وہ، عالم برزخ، عالم برزخ ہے وہ، یہ عالم برزخ. تو عالم ارواح میں، یعنی ابھی انسان انسانی شکل میں ابھی بنے نہیں تھے، جو ماں کے پیٹ میں جو جسم بنتا ہے، انسانی جسم، ماں کے پیٹ میں انسانی جسم ایک پانی کے قطرے سے، مما امہین،
ایک قطرہ آب سے ذلیل ترین پانی کے قطرے سے یعنی نطفے سے اس کے جسم انسانی بننے کا آغاز ہوا، اور اللہ تبارک و تعالی مرحلہ در مرحلہ اس کو ایک گوشت کا لتھڑا بنایا، اس میں ہڈیاں پیدا کیا، اس کے اوپر پھر رب تبارک و تعالی نے چمڑی چڑھایا اور مکمل ایک جسم کی تشکیل عطا فرمائی. الذی خلقک فسوّاک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. انسان کی تخلیق کے مراحل اللہ تبارک و تعالی نے مرحلوں کو، اس کی تخلیقی مراحل کو اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس میں، قرآن پاک میں مختلف مقامات پر، متعدد مقامات پر اللہ تعالی نے بیان فرمایا ہے. بہرکیف وہ عالم ارواح سے یہاں پر ابھی جسم بنا، ایک چار مہینے کا عرصہ گزرنے کے بعد جسم بننے کا جو مرحلہ ہے وہ چار مہینے کا ایک پروسیس ہے. وہ رب تبارک و تعالی ان مراحل سے گزار کر اس کے جسم کو مکمل فرماتا ہے، تب عالم ارواح سے اس کی جو روح رہتی ہے وہ روح اس کے جسم میں منتقل کی جاتی ہے، اس کے جسم میں منتقل کی جاتی ہے. پھر مزید اور چار مہینے، پانچ مہینے، چھ مہینے، سات مہینے اور مزید وہ ماں کے پیٹ میں رہتا ہے. مکمل انسان بننے کے بعد، اس کے اندر جان آ جانے کے بعد میں اس کی سانس چلتی، سانس بھی چلنے لگتی ہے، دل اس کا بھی دھڑکنے لگتا ہے ماں کے پیٹ میں بھی، روح اس میں منتقل کر دی جانے کے بعد. پھر ابھی دنیا میں تو آ گیا لیکن ابھی ظاہر نہیں ہوا، پردے کے پیچھے سمجھے، ماں کے پیٹ میں ایک پردہ پڑا ہوا ہے گویا. پھر پیدا ہو گیا تو ظاہری طور پر بھی وہ ظاہر ہو گیا، اس کی رونمائی ہو گئی سمجھیے، پردہ اڑ گیا، وہ اس عالم دنیا میں مکمل طور پر ظاہر ہو گیا، پردے سے باہر آ گیا، پیدائش ہو گئی اس کی. اب یہ جو پیریڈ ہے عالم دنیا کا، یہ گزرنے کے بعد میں جب عالم برزخ کا آغاز ہوتا ہے، قبر کی زندگی کا، جیسے ایک نارملی ہم کہتے ہیں عذاب قبر، قبر کی زندگی، جو یہ جو ہے وہ جو سوال اس سے عالم ارواح میں ہوا تھا ربوبیت کے متعلق، اللہ تبارک و تعالی نے الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں، وہاں پر سبھی نے جواب دیا تھا بالاتفاق اور متفقہ طور پر، بلا کیوں نہیں اے مولا، اے اللہ تو ہی تو ہمارا رب ہے. اب یہ دنیا، یہ زندگی پوری اب گزارا ہو، گزار کر عالم برزخ میں پہنچا، انتقال ہونے کے بعد جو عالم ہوتا ہے، جس عالم میں اس کو قیامت قائم ہونے تک، قیامت کا دن بپا ہونے تک اس کو اسی عالم میں رہنا ہے، اس عالم میں جب گیا ہو پھر وہ سوال اللہ کی ربوبیت کے متعلق اس سے ہوگا. قبر کے سوالات ہیں نا، سب سے پہلا سوال ہے من ربک، عالم ارواح میں ہوا تھا سوال، اللہ نے پوچھا تھا، سوال ہی چھے وہ الستو، یہ آ سوال کے لیے آتا ہے، حل سوال کے لیے آتا ہے، ماں سوال کے لیے آتا ہے، ماں اسمکا پوچھتے ہیں ہے نا، مسمک عربی میں، اب وہ لغت دارجہ ایک عام زبان جو ہوتی ہے ایش اسمک بول کر یا ایسا کوئی، اس کو باضابطہ لکھت میں لانے کا نہیں ہے، خالی اورلی بول لینے کی زبان ہے وہ ایش اسمک بول کر، اس کو لکھنے کی زبان میں مسمک، ماں اسمکا یہ ہوتا ہے اس کو، ماں اسمکا یہ حرف سوال کے لیے لایا جاتا ہے. آ الستو، وہاں پوچھا اللہ تعالیٰ نے آ سوال کے لیے، الستو بربکم، الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں، یہ عالم ارواح میں سوال ہوا سو ہے. پھر یہ دنیا میں آتا، دنیا کا یہ جو وقفہ ہے، جتنی زندگی اس کی گزارنی ہے، جو اللہ تعالیٰ نے
مقرر فرما دیا ہے۔ پیدا ہوتا ہے تو انسان اپنی حیات لے کر جتنا اس کا زندگی کا پیریڈ ہے وہ مکمل، وہ پیریڈ لے کر، وہ عرصہ حیات لے کر اپنا اس کے حصے میں جو کچھ اس کو رزق ملنے والا ہے وہ رزق وہ لے کر وہ دنیا میں آتا ہے، دنیا میں آتا ہے۔ یہ بہرکیف جتنی بھی زندگی 20 25 30 35 40 50 60 70 80 جو بھی سال ہے، وہ عرصہ ہے، وہ عرصہ گزار کر پھر ایک دوسرے عالم میں منتقل ہوتا ہے، دوسرے عالم میں منتقل ہوتا ہے، وہ عالم برزخ ہے۔ پھر جیسے عالم برزخ میں منتقل ہوا تو اس کے لیے عالم برزخ بپا ہو گیا، یہاں تو ظاہری طور پر روح اس کی جسم سے نکل گئی، روح اس کے جسم سے نکل گئی، ظاہری طور پر اس جسم کو لے جا کر قبر میں منتقل کیا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر برزخی زندگی اس کو عطا فرماتا ہے۔ یہ دنیاوی زندگی، اس کی حوائج، اس کی ضروریات الگ ہے۔ اس دنیاوی زندگی کے لیے جو اس زندگی کے جو جس کی ضروریات جو ہیں وہ علیحدہ ہے، وہ برزخی زندگی اس کی حوائج اور اس کی ضروریات علیحدہ ہے۔ یہ جو زندگی ہے، وہاں بھی زندگی مل گئی تو پھر کیا وہاں بھی کھانے کی ضرورت پڑتی، پانی کی ضرورت پڑتی؟ اور کھانے اور پانی کی ضرورت جیسا ہی زندگی میں پڑتی تو ساتھ ساتھ جو کھایا اور پیا وہ نکالنے کی بھی ضرورت پڑتی ہے، وہ بھی ضرورت ہے انسان کے لیے۔ کھانے کو ضرورت کو جا رہا نہیں بولتا انہیں، حالانکہ ضرورت ہے، وہ بھوک لگ رہی ہے اس کو، بھائی کھانے کو جا رہا ہوں بولتا، ضرورت ہے، حالانکہ وہ ضرورت کے نہیں کھایا تو پھر لاغر ہو جاتا، کمزور ہو جاتا، بالکل بھوک کی شدت زیادہ بڑھ گئی تو بھوکے مرے بول کے بھی رہتا دیکھ۔ اتنے لوگ، ایک بات آپ تھا ریسرچ کے ذریعے سے بتاتے ہیں، اس سال اتنے لوگ فلاں علاقے میں بھوک سے مرے بول کر، وہ بھی ضرورت ہے کھانا بھی، یعنی ایسی ضرورت کے نہیں کھائے تو مر گئے، وہ بھی ضرورت ہے، لیکن ہم اس کو ضرورت نہیں بولتے، بھائی کھانے کے لیے ہی جا رہا ہوں بولتے، لیکن وہی جو کھایا پیا اس کو نکالنے کے لیے جانا رہا تو ذرا ضرورت کو جا کے آتا ہوں بولتا، انہیں بولتا نہیں، ضرورت کو جا رہا ہوں بولتا انہیں، حال وہ بھی ضرورت ہے واقعی طور پر، نکال نہیں نکالا، اگر نہیں واقعتا نہیں نکالا تو پھر شدت تکلیف کی شدت کا عالم یہ ہوتا ہے کہ انسان بس موت کی دعا کر لے، وہ کیفیت ہوتی ہے جن کے اوپر یہ گزرتا ہے، یہ مرحلہ کہ بند ہو جائے پیشاب، اگر بند ہو جائے کسی کا بہت بڑی اذیت ہے، پیٹ پھولنے لگتا ہے، پیشاب اگر خارج نہیں ہو رہا تو وہ کنکری ونکری آ جاتی، دیکھی اللہ کی پناہ، ایسی شدت کا تڑپنے لگتا ہے، مچھلی کو پانی میں سے اگر نکال کر باہر ڈال دیے، ماہی بے آب بولتے اس کو، یعنی بغیر پانی کی مچھلی، پانی سے باہر، پانی میں رہنے والی ہے، باہر جو تڑپتی انہیں خشکی میں نکال کے ڈال دیے تو جو تڑپ آتی ہے ویسا تڑپنے لگتا ہے، ضرورت ہے وہ بھی، اس کو ضرورت بھی بولتا ہے انسان، چھوٹی ضرورت کو جا رہا ہوں، بڑی ضرورت کو جا رہا ہوں بولتا ہے، ضرورت ہے، کھانا پینا بھی ضرورت ہے اس کی۔ یہ عالم بشریت، یہ دنیا کے عالم کی، اس عالم دنیا کا جو جسم ہے، اس عالم دنیا کا جو جسم ہے، عالم دنیا کی جو زندگی ہے، یہ اس کی ضروریات ہے، اس زندگی کی ضروریات ہے۔ کھانا پینا بھی جیسے ضرورت ہے، کھانا پینا جو کھایا پیا ہے وہ نکالنا بھی اس کی ضرورت ہے، لیکن عالم برزخ کی جو زندگی ہے، برزخی زندگی مسلم ہے، زندگی ہے، اس کا انکار نہیں ہے، ارے کئی کی زندگی لگایا، ارے مر گیا بول کے تو لے آ کے ڈال دیا اس کو، مر گیا بول کے لے آ کے ڈال دیے ہوں گے، اب یہ جسم کا تعلق کوئی نکال کے پھینک دیے سمجھیے، اب آپ کپڑا کوئی پرانا ہو گیا، آپ کا لباس پرانا ہو گیا، بوسیدہ ہو گیا، تو آپ اپنا بوسیدہ جو پرانا لباس آپ نکال کر آپ نے پھینک دیا، اب وہ لباس کوئی آپ کا لباس اتارا ہوا لباس ہے جو آپ نے اتار دیا ہے، اب اس لباس کو ہی بتا کے بولتے کہ کام ہو گیا ان کا، فلاں صاحب لباس اتار دیے تھا، وہ لباس کو ہی بتا کے انہوں بالکل ناکارا حرکت ہی نہیں کرا، دیکھو کچھ بھی نہیں ہے جی،
کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر، نہ جان ہے نہ کچھ ہے، کس کو لباس کو بتا کے بول رہی، ایسا نہیں، لباس کو بتا کے بول رہے ہو تو جب کہ پھینک کے دوسرا لباس پہن لیے سو ہو، جو ہے انہوں ہے، لیکن کوئی اور لباس پہنے ہوئے آپ لباس کو دیکھ رہے ہیں، دو جو اتار چکے ہیں آپ، تو یہ جو جسم ہے وہ جسم کی کیفیت یہی ہے سمجھیے، یہ عالم دنیا کا جو جسم ہے وہ بھی ایک لباس ہے، وہ یا آپ دنیا سے گزرتے وقت میں آپ اپنے سے تو اتارتے نہیں، اپنے سے تو آپ اتارنے سے رہے نہیں، یہ پکڑ کے رہے، جو دنیا سے انسان گزرتا ہے نا، جانا نہیں چاہتا، وہ جانے والے جو جانا چاہتے انہیں تو انتظار میں رہتے کب موت کا پروانہ آئے اور کب کب استقبال کرے آگے بڑھ کے اس کا، اب کیونکہ انہوں نے وہاں کے لیے وہ تیاری کی ہوئی نہیں، یہاں کیا ہے میرے واسطے، میرے لیے تو وہاں ہے جی، میرے لیے تو وہاں ہے، یہاں پر اب وہ دوسرے وہاں کے لیے تیاری نہیں کیا کچھ اپنے لیے، وہاں کے لیے صرف عذابوں میں اضافہ کرتا رہا، اللہ کی نافرمانیوں میں زندگی کیا، عذابوں میں اضافہ کرتا رہا، تو پھر انہیں تو فرار، مرنا ہی نہیں چاہتا انہیں، موت کے نام سے گھبراتا ہے، موت کے نام سے فرار اختیار کرتا ہے، سننا بھی نہیں چاہتا ہے، موت کے تذکرہ کرے تو کیا منحوس ذکر کر رہے ہیں بھائی، بولتا انہیں اچھی اچھی باتیں کرو بھائی، کیا موت کی بات کر رہے، لوگ بولتے ہیں ایسے، اچھی اچھی بات کرو بھائی، کیا موت کا ذکر کر رہے، بولتے یہ معاملات لوگوں کے اندر موت سے تنفر کا معاملہ ہے، اللہ اکبر، یہ یہودیوں کی کیفیات، منافقین کی کیفیات قرآن کریم میں بیان کی گئی ہے، موت کے ذکر سے بھاگتے ہیں وہ لوگ بول کر، اللہ الصمد، بہر کیف یہ عالم دنیا سے گزرا، عالم برزخ میں گیا، جو سوال عالم ارواح میں، میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ عالم ارواح میں جب تھا تو سوال ہوا تھا اللہ کی ربوبیت کے متعلق، سبوں سے ہوا تھا اور سبوں نے جواب دیا، سبوں نے جواب دیا بلا کہہ کر، اے اللہ کیوں نہیں، تو ہی تو ہمارا رب ہے، وہ سوال ہوا جواب ہو گیا، اب پھر یہ دنیا کی زندگی کا ایک عرصہ، وہ بہت لمیٹڈ عرصہ، اب عالم ارواح کا عرصہ کتنا تھا ہوں گا، ابھی آدم بھی پیدا نہیں ہوئے تھے دنیا میں، عالم ارواح میں روحیں سب کی بنی ہوئی تھی، بن چکی تھی، اللہ تعالیٰ نے تخلیق فرما دیا ساروں کی روحوں کو جو ابھی پیدا نہیں ہوئے، قیامت تک ابھی پیدا ہونے، سبوں کی روحیں پیدا ہو گئی تھی، تو اب ہم بھی اب پیدا ہوئے، میں 40 پہ چند سال پہلے میں پیدا ہوا، آپ کی جو عمر ہے اتنے سال آپ پہلے، لیکن اس سے پہلے کہاں تھے جناب آپ، نہیں تھے، نہیں تھے آپ، بولنا عالم ارواح میں تھا میں، روح اصل ہے انسان کی، باقی رہنے والی روح ہی ہے، یہ جسم جیسے لباس اتار دیا نا، وہ جسم وہ لباس ہے وہ، اب یہ عالم برزخ میں جیسے گئے آپ، قبر میں ظاہری طور پر قبر میں دفن کرو، جو ایک احترام کے ساتھ، جو اسلامی جو شعار ہے اس کو اختیار کر کر، آنر کے ساتھ، عزت کے ساتھ میں اس کو لے جا کے قبر میں اتارنے کا جو مرحلہ ہے، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرا، قبر میں اتارنے کے بعد میں جو آداب ہے، جو سنت ہے، مٹی ڈالنا ہے، مٹی ڈالتے ہیں، مٹی ڈالنا ہے تو تین مشت مٹی، ایک سنت یہ ہے، قرآن کریم کی آیت کریمہ پڑھنا ہے، اس میں پڑھ کر مٹی ڈالنا ہے اس کے اوپر، جی میں مر گیا، میری قبر میں آپ مٹی ڈال رہے ہیں، ایک مٹی کا ایک مشت، ایک مٹھی مٹی لیے یا کچھ مٹی لیے آپ، منہا خلقناکم، اللہ کا فرمان ہے یہ، منہا خلقناکم، اسی سے یعنی تراب مٹی سے، تربت، اسی سے ہم نے تم کو پیدا کیا، ڈال دیے گڑے میں، قبر کے گڑے میں مجھ کو دفن کر دیا، میرے اوپر ڈال دیا، منہا خلقناکم، ایک مٹی ڈال دیا آپ، کسے ہم نے، اللہ فرما رہا ہے، منہا آپ ڈال رہے تو آپ پیدا تھوڑی کرے، اللہ کے فرمان کو آپ ریپیٹ کر رہے، اللہ تعالیٰ کے فرمان کو حکایتن بیان کر رہے ہیں آپ، منہا خلقناکم، اسی مٹی سے ہم نے تم کو پیدا کیا، یعنی سارے انسانوں کو، وہاں اپنے آپ کو یاد کرنا ہے، وہ تو جانے والا تو چلے گیا، لیکن وہ آپ ہی کی جنس سے تھا، وہ انسان ہی تھا،
وہ آدمی ہی تھا، وہ بشر ہی تھا۔ تو یوں منہا خلقناکم، اللہ کے فرمان کو ریپیٹ کر رہی ہیں، اسی سے ہم نے تم کو پیدا کیا۔ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم، اور اسی مٹی میں ہم تمہیں لوٹا دیں گے، اسی مٹی میں ہم تمہیں لوٹا دیں گے، لوٹا دینا ہے، اسی مٹی میں ہم تمہیں لوٹا دیں گے۔ ومنہا نخرجکم تارتن اخرا، دوسری مٹھی ڈالے مٹی کی، دوسری مٹھی مشت خاک زمین سے مٹی لیے لے کے ڈال رہے، وفیہا نعیدکم، اسی میں ہم تمہیں لوٹا دیں گے، اسی سے ہم نے تم کو پیدا کر دیا، اسی میں ہم تم کو لوٹا دیں گے، یہ فیوچر ٹینس ہے وہاں پر، اسی میں ہم تم کو لوٹا دیں گے۔ ومنہا نخرجکم تارتن اخرا، اور اسی سے ہم تمہیں واپس پھر باہر نکالیں گے۔ نخرجکم تارتن اخرا، دوسری مرتبہ پھر تم کو ہم اسی مٹی سے واپس باہر نکالیں گے۔ اخراج، خروج، اخراج، اسی سے، اسی مٹی سے ہم تم کو پھر سے واپس باہر نکالیں گے۔ یہ جسم ہے، یہ ڈال دیے اندر، مٹی سے پیدا ہوا، یہ مٹی سے روح تھوڑی مٹی سے پیدا ہوئی، اس جسم کے تعلق سے ہے، وہ مٹی سے پیدا ہوا، مٹی میں لوٹایا جا رہا ہے اور مٹی سے واپس باہر نکالا جائے گا، یہ جسم کے تعلق سے گفتگو ہے۔ اور روح کا معاملہ کیا ہے؟ قرآن کریم اللہ پاک نے خود فرمایا، یسألونک عن الروح، اے حبیب آپ سے یہ روح کے متعلق سوال کرتے ہیں، قل الروح من امر ربی، آپ فرما دیجئے روح امر رب سے ہے، رب کا حکم، ایک امر رب، عالم امر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک عالم امر ہے جس کا تعلق اوپر سے ہے۔ روح کہاں سے؟ قل الروح من امر ربی، روح امر رب سے ہے، روح سے پوچھ، روح کے متعلق یہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں، آپ فرما دیجئے قل الروح من امر ربی، روح عالم امر سے ہے، روح کا تعلق عالم امر سے، یہ جسم کا تعلق تو بتا دیا اللہ تعالیٰ نے، روح کا تعلق بھی بتا بیان فرما دیا اللہ تعالیٰ نے، جسم کا تعلق منہا خلقناکم، اسی سے ہم نے تم کو پیدا کیا، اسی میں ہم تم کو لوٹا دیں گے اور اسی سے ہم تمہیں واپس باہر نکالیں گے پھر سے۔ یہ جسم ہے، یہ جسم ہوگا، اب عالم برزخ میں منتقل، اب روح تو منتقل ہو گئی وہاں سے یہاں پر، برسوں رہی، ہزاروں ہزار ہا ہزاروں برس تک، ہم بہت پرانے، اب ہاؤ اولڈ آر یو اگر پوچھے آپ کی عمر شریف کیا ہے جناب، تو ہم یہی بولتے، اب یہاں کی بتاؤں یا پوری بتاؤں پوچھنا پڑے گا اس، اب یہاں کی عالم بشریت کی ہے بھائی، 40-45 سال کا ہوں، کوئی 25 سال کا ہوں، جو بھی ہے، اب ورنہ آپ کی اصلی عمر تو آپ کو ہی پتا نہیں ہے وہ کیا ہے، کیونکہ عالم ارواح سے آپ چل لیتے آ رہے ہیں پھر، جی عالم ارواح بھی یہ بتاتے، آپ پوچھنے والا بھی یہی پوچھتا، اس کو پتہ ہی کیا ہے، وہ انہیں بھی یہی پوچھتا کب پیدا ہوئے دنیا میں، ڈیٹ آف برتھ، یہ ڈیٹ آف برتھ ہے وہ دنیا کی، تو یہ وہاں رہا ہے۔ اب یہاں سے جب منتقل ہو گئے عالم ارواح میں، جسم کا یہ لباس اتار دیا، اتار کے آپ چلے گئے، تو وہ لباس کو آپ اہتمام سے قبر میں اتار رہے ہیں، سو یہ لباس کو اتار رہے سمجھے آپ، کیونکہ انہیں تو رخصت ہو گیا، بڑے اچھے آدمی تھے بولتے، ارے بڑے اچھے آدمی ہیں بول کے نہیں بولتے کوئی بھی، ہے نہیں، سامنے بیٹھ کے گفتگو ہو رہی، ارے ارے بڑے نیک آدمی تھے بھائی بیچارے، کب ہوا انتقال، ارے ارے تھے کیسا بول رہے بھائی، سامنے موجود ہے نا، اب کوئی نکل کے باہر گیا تو بولتے ابھی ہم بیٹھے تھے، نکل کے باہر گیا جا رہا ہوں میں بول کے، اب تذکرہ ہوتا، انہیں ہیں یہاں پر، ابھی جو گئے نا وہ صاحب بہت اچھے آدمی تھے بیچارے، بہت بہت اچھے، یہاں پر محفل میں اب یوں ہوتا تذکرہ، وہاں پر انتقال ہو کر سامنے ناش پڑی ہوئی رہی تو غائب کی بات کرتے وہاں پر، یعنی حاضر نہیں ہے، ابھی حاضر نہیں ہے، غائب ہو گئے، بڑے اچھے آدمی تھے، کہیں بھی نہیں گئے، وہیں پڑے ہوئے ہو، ایسا نہیں ہے، وہ جو تھے یعنی روح چلے گئی تو انہوں چلے گئے سمجھی، اب یہ کیا ہے، جسم چھوڑ کے، جسم جو چھوڑ کے گئے وہ لباس چھوڑ کے گئے، وہ لباس کو ہم اتار رہے لے جا کر قبر میں، وہ لباس جو چھوڑے اس کو بھی بڑے اہتمام سے، جی کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اپنے محبوبین کو، انبیاء علیہ السلام کو اسی لباس بشریت میں اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے، تو اس کا اعزاز ہے، اس کا اعزاز اللہ نے اپنے محبوب کو بھی اس دنیا میں بھیجا تو اسی سرتاپا، اسی انسانی بشری سرتاپا کے ساتھ بھیجا ہے، تو اس کا احترام کرنا ہے آپ کو، اے احترام کے ساتھ لے جا کے قبر میں اتار دیں۔ بہر کیفی عالم دنیا سے گزرا، عالم برزخ میں منتقل ہو گیا، قبر میں اتارے تو بھی منتقل ہوا، کہیں جل کر خاک ہو گیا تو بھی منتقل ہو گیا، کہیں ڈوب کر مرا تب بھی عالم برزخ میں منتقل ہو گیا ہو، جی عالم برزخ میں منتقل ہو گیا ہو، تو عالم برزخ میں منتقل ہو گیا تو عالم برزخ بپا ہوا، تو روح جو تھی اس کی اللہ تعالیٰ اسے برزخی جسم عطا فرماتا ہے، برزخی جسم عطا فرماتا ہے۔ اب قبر میں بھی وہی کیفیت ہوتی ہے، برزخی جسم اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتا ہے، عالم برز کی روح جو برقرار رہتی ہے وہ برزخی جسم عطا فرمایا، تو پھر عالم برزخ میں سوال کا پھر وہ اعادہ ریپیٹ ہو رہا ہے، وہ سوال جو دنیا میں آنے سے پہلے عالم ارواح میں جو ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں جس کا تذکرہ فرمایا، الست بربکم، اللہ نے سوال فرمایا کیا میں تمہارا رب نہیں، سبوں نے بالاتفاق اور متفقہ طور پر جواب دیا بلا، قالو بلا، رب نے فرمایا کہ انہوں نے کہا بلا، کیوں نہیں ہے پروردگار، اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے، یہ سوال ہو چکا، جواب ہو چکا، پھر یہ دنیا کی زندگی کا ایک پیریڈ جو گزرا، گزرنے کے بعد جو ہی عالم برزخ میں منتقل ہوا پھر وہ سوال پلٹ کر آیا، من ربو کا، من ربو کا، تیرا رب کون ہے، تیرا رب کون ہے، یہ من سوالیہ آئے بھی جاندار کے متعلق پوچھا جاتا ہے، من ربو کا، تیرا رب کون ہے، وہ سوال ریپیٹ ہوا جو اللہ تعالیٰ نے الست بربکم، وہی سوال ہے، الفاظ الگ ہے اس کی، کیا میں تمہارا رب نہیں، یہ سوال اب یہ قبر میں عالم برزخ میں آنے کے بعد، عالم دنیا کا پیریڈ، عالم ارواح اور عالم برزخ کے درمیان عالم دنیا تھی، یہ ہماری دنیاوی زندگی ہے، بشری زندگی، یہ پیریڈ تھا، تو اس پیریڈ سے پہلے بھی سوال ہوا، عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کے متعلق سوال کیا، الست بربکم، پھر یہ عالم دنیا کا عرصہ گزارنے کے بعد عالم برزخ میں، قبر کی زندگی اور عالم برزخ میں جو منتقل ہوا، تو وہ سوال اللہ تعالیٰ پھر سے وہاں فرما رہا ہے، وہاں فرشتوں کے ذریعے سے سوال ہو رہا ہے، وہاں پر براہ راست اللہ تعالیٰ نے سوال فرمایا تھا عالم ارواح میں، رب نے الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں، اور عالم برزخ میں قبر کی زندگی میں فرشتہ سوال کرے گا، من رب کا، تیرا رب کون ہے، اللہ اکبر۔ اب ہماری یہ دنیا کی زندگی ہے، اس زندگی کو ہم گزار رہے ہیں، تو وہ اقرار جو کر کر آئے تھے عالم ارواح میں، آپ نے بھی کہا تھا، میں نے بھی کہا تھا، سبوں نے کہا تھا اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کے متعلق کہ اللہ ہی رب ہے، اللہ ہی رب ہے، اب اس زندگی کو اس کے مطابق گزارنا ہے، مکمل اسی اقرار کے مطابق، بلا قالو بلا، جو بلا کہا تھا، کیوں نہیں ہے اللہ تو ہی رب ہے، اسی کے مطابق اس زندگی کو گزارنا ہے۔ اب یہ زندگی گزارنے کے بعد جب عالم برزخ میں گیا، مرنے کے بعد جب عالم برزخ میں گیا، تو پھر اسی کے متعلق سوال ہوگا کہ جو اقرار کر کر آیا تھا اس کے مطابق گزارا ہے یا نہیں ہے، بتا تیرا رب کون ہے۔ زندگی واقعتاً اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا جو اقرار کر کر آیا تھا، مولا اللہ، اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے، اس کے مطابق اگر گزارا ہے تو پھر جواب بھی دے دے گا، ربنا اللہ، الست بربکم، ہوا تھا سوال، اللہ نے فرمایا تھا، تو پھر جواب وہاں پر، ہاں اے اللہ تو ہی تو ہمارا رب ہے، یہ کہہ کر جواب دیا تھا، اسی کے مطابق اس عالم دنیا کی بشری یہ زندگی جو گزارے گا، گزار کر قبر میں پہنچے گا، جیسے ہی فرشتہ سوال کرے گا من رب کا، تو برملا وہاں پر کہے گا ربنا اللہ، ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، میرا رب اللہ ہے، تو یہ زندگی ہماری وہ اپنے اس اقرار کے مطابق گزارنا ہے، زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ دیا، ربنا اللہ کہہ دیا، یہ ایک اقرار ہے، لیکن قلبی تصدیق،
دل کی گہرائیوں کے ساتھ اس کی تصدیق کرنے کے ساتھ ساتھ عملی طور پر پریکٹیکل طور پر اس اقرار کا جو اللہ کو رب مانا ہے اس اقرار کے مطابق اپنی زندگی کو زبانی طور پر قلبی طور پر اور عملی اور پریکٹیکل طور پر گزار کر اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے کہ ہم نے جو اقرار کیا تھا کہ اللہ ہمارا رب ہے کہ ہم اپنی ایک زبان کے ذریعے سے اقرار کر کر دل کے ذریعے سے تصدیق کر کر عمل کے ذریعے سے اس کا ثبوت دے کر ہم اس اقرار پر قائم رہے اور ہم اپنے آپ کو سچوں میں شامل کیے. ہم مکمل طور پر عملی طور پر تو ہم ناقص رہ جاتے ہیں, زبانی طور پر ہم نے کر دیا, قلبی طور پر بھی ہمارے دل میں یقین سے ہم نے یقین کے ساتھ دل سے تصدیق کرتے ہوئے ہم نے اقرار کر لیا لیکن عملی طور پر مکمل ثبوت دینے سے ہم قاصر رہ جاتے ہیں. لیکن وہ اولیاء کاملین جو ہوتے ہیں, اللہ کے انیکو کار بندے, وہ عملی طور پر پریکٹیکل طور پر عملی طور پر مکمل اپنی زندگی کے لمحے لمحے کو اللہ کو رب العالمین جو مانا ہے تو اس رب کی مرضی اور منشے کے مطابق اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کو گزار کر وہ اپنا نام صادقین کی فہرست میں, سچوں کی فہرست میں داخل کر لیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ دیگر لوگوں کو حکم فرماتا ہے, اے ایمان والو, جو اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو, اللہ کا تقوی اختیار کرو, وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, اور پھر ان سچوں کی صحبت اختیار کرو, ان سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, ان سچوں کے ساتھ ہو جاؤ جنہوں نے اس طرح سے سچائی کی زندگی گزاری, انہوں نے عملی طور پر اس کا ثبوت دیا, زبانی اور قلبی طور پر بھی ثبوت دیا جو اقرار عالم ارواح میں انہوں نے اللہ کی ربوبیت کا کیا تھا, اے اللہ تو ہی تو ہمارا رب ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق خیر عطا فرمائے, ان صادقین کے تصدق میں صدقے میں اللہ تعالی ہم تمام کو بھی مولا تبارک و تعالی صدق اختیار کرنے اس اقرار پر جو عالم ارواح میں ہم نے بلا کے ذریعے سے کیوں نہیں ہے پر اے اللہ تو ہی ہمارا رب ہے جو ہم نے اقرار کیا تھا, مولا اپنی توفیق اور عنایت و ہدایت سے اس اقرار پر مضبوطی کے ساتھ استقامت کے ساتھ جمع رہنے کی تو ہی توفیق عطا فرما دے. آمین بجاہ سید المرسلین. حضرات گرامی, انشاءاللہ المستعان حیدرآباد کی سرزمین پر جیسے اعلان کیا گیا کہ سنی دعوت اسلامی کا دو روزہ ریاستی سطح کا اجتماع تلنگانہ و آندھرا پردیش ریاست کا 9 اور 10 فروری کو ہفتہ اتوار کو انشاءاللہ عیدگاہ میرعالم طالبان پر پھر سے منعقد ہونے جا رہا ہے. ہفتہ 9 فروری کو صبح 10 بجے سے اجتماع کا آغاز ہوگا, اور یاد رہے پہلا دن خواتین کے لیے ہوگا جو رات 8 بجے تک اجتماع چلے گا. ذکر اور دعا کی رقت انگیز اور خصوصی نشست پر اجتماع کا اختتام ہوگا. دوسرا دن اجتماع کا آغاز صبح 8 بجے سے جو مرد حضرات کے لیے ہوگا, اتوار کا دن رات 10 بجے تک یہ تربیتی سنتوں بھرا سنی اجتماع جاری رہے گا. انشاءاللہ المستعان دوسرا دن بھی اختتام کو پہنچے گا خصوصی ذکر اور دعا پر, اور ہندوستان بھر کے مائناز علماء اکرام خصوصیت کے ساتھ وقار اہل سنت امیر سنی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا حافظ قاری محمد شاکر علی نوری حفیظ اللہ انشاءاللہ ان کا خصوصی اور انتہائی دل پذیر اور اصلاحی خطاب ہوگا, اور آپ کے علاوہ حضرت مولانا سید امین القادری صاحب مالیگاؤں سنی دعوت اسلامی کے نگران ہیں, ان کا خصوصی اور انتہائی اصلاحی خطاب ہوگا, اور آپ کے علاوہ مولانا رضوان خان صاحب, مولانا صادق رضوی القادری صاحب, جب دیگر مہمان علماء بھی آنے والے ہیں. ان کے علاوہ مقامی علماء اکرام میں حضرت مولانا سید مفتی سید ضیاء الدین نقشبندی صاحب شیخ الفقہ جامع نظامیہ, اور آپ کے علاوہ حیدرآباد کی سرزمین کے مائے ناز علماء اکرام سادات اکرام کے خصوصی خطابات ہوں گے. آپ تمامی حضرات ضرور شرکت و استفادہ فرمائیں. 9 فروری کو اپنے گھر کی خواتین کو ضرور ضرور بھیج کر استفادے کا موقع دیں, اور آپ حضرات اپنے احباب کے ساتھ 10 فروری کو عیدگاہ میرعالم نزد زو پارک طالبان وادی انوار پر ضرور شرکت فرمائیں. اللہ تعالیٰ جزائے خیر آپ تمام کو عطا فرمائیں.